पैदा होता है मौलवी, आपने निकाह कराना है मौलवी, आपने बनना है फिर भी मौलवी। आज जिसने दीन पढ़ा दुनिया नहीं ना पढ़ी तो उसको लोग समझते हैं ये फारिग है, इसको कोई शायद नहीं था। कुछ लोग ऐसे हैं जो तंदे को खाते हैं, अपने ज़ाती इस्तेमाल में लाते हैं। उम्र बच्चा पढ़ना नहीं है जी, फ्रेंडशिप चली हुई है, गर्लफ्रेंड बना हुआ है, वहाँ ले देते हैं, वहाँ तो ये चीज़ नहीं देखते कि मदरसे के अंदर ही है। बिल्कुल जब मैं शुरू में पढ़ता था ये इस दीन में आता था, लोग भी बातें करते थे यार क्या रखा है पढ़ाई में, तू हाफिज़ बन गया, हाफिज़ की क्या इज़्ज़त है, किसने क्या देना है। ऐसे मदरसे में आज 8 साल हो गए हैं तुझे। मेरे साथ जो थे जो स्कूल में पढ़ते थे आज उनके बड़े बड़े कारोबार हैं, बिजनेस कर रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, शफ़क़त बिलाल स्टूडियो में एक मरतबा फिर आप सब दोस्तों को खुश आमदीद कहते हैं। आज हमारे स्टूडियो पर हमारे मेहमान खुसूसी, हमारे इलाके की जान, हमारे इलाके की पहचान जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद मोहसिन सैफ़ी साहब आप हमारे स्टूडियो पर तशरीफ़ ले हैं। तो जनाब सबसे पहले हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप माशाअल्लाह तालिब इल्मी के दौर से गुज़रे हैं, काफ़ी अरसा आपने तालिब इल्मी के अंदर गुजारा है। आप जानते होंगे कि किस तरह किस दौर से गुजरना पड़ता है, किस मुश्किल से गुजरना पड़ता है, क्या क्या तकलीफ़ें, क्या क्या सऊबतें हम जो है एक तालिब इल्म को बर्दाश्त करने को हाजिर है। तो जितना आप बेहतर तरीके से बता सकते हैं तकरीबन और कोई नहीं बता सकता। जी बिल्कुल। सबसे पहला सवाल तो ये है कि हमें तालिब इल्म बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए? सबसे पहले तो मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमें इस अपने शो में बुलाया और हमें जो है मौका दिया इस पर बात करने का। आजकल के दौर के अंदर बिलाल साहब आपको पता ही है, आजकल के दौर के अंदर लोग दीन से ना बहुत दूर चले जा रहे हैं। आज हम मुसलमान हैं लेकिन हम नाम के मुसलमान रह गए हैं। आज हम अपने बच्चों को स्कूल यूनिवर्सिटी में तो भेजने के लिए तैयार हो जाते हैं। आज हम कहते हैं कि हमारा बच्चा, हम 5,000 10,000 20,000 1.5 3 लाख रुपया भी हम लगा देते हैं कि हमारा बच्चा अच्छी यूनिवर्सिटी में पढ़े, अच्छे स्कूल में पढ़े। सरकारी स्कूल के अंदर हम अपने बच्चे को डालते नहीं हैं, यहाँ पढ़ाई नहीं है। और दीन की तबलीग जहाँ पर दीन हमें मुफ्त मिलता है, हाफिज बनाया जाता है, किसी चीज़ का कोई खर्चा नहीं होता, लेकिन फिर भी लोग दूर भागते हैं। क्यों नहीं भेजते अपने बच्चे को? तो बिल्कुल आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया और दौर हाजिर का ये तकाजा भी है कि इस बारे में लोगों को बताया जाए कि हम दीन से क्यों दूर होते चले जा रहे हैं। मैं इस पर बात करना चाहूँगा कि हमें मिला हुजूर के से तवस्सुल से हमें मिला है। सहाबा कराम ने इसके लिए बहुत बड़ी कुर्बानियाँ दी। खुद हुजूर अलैहिस्सलाम तो तमाम कायनात के मालिक है, उन्होंने भी बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ दी और दीन को हम तक पहुँचाया। लेकिन आज हमारा जो कंसेप्ट है ना, उस बारे में बात करूँ कि लोग समझते हैं ये मौलवी ने अपना दीन बनाया हुआ है। क्या है? बस जी ख़त्म पढ़ लिया, ये पढ़ लिया, ये पढ़ लिया, यही कुरान है, यही हदीस है, बस मौलवी जहाँ देखता है ख़त्म पर चले जाते हैं। ये दुनिया के अंदर ना ये कंसेप्ट समझा जाता है। तो पहली बात मैं आपको ये बताना चाहूँगा, ये दीन जो है ना, ये हमें इतनी आसानी से मिला नहीं है। इसके लिए हुजूर ने कुर्बानियाँ दी, इसलिए हमारे बड़े बड़े उलमा ने कुर्बानियाँ दी तो हम तक दीन पहुँचा है। लेकिन हम दीन की कदर भूल गए हैं, हमने दीन को ना पसे पूछ डाल दिया है। आज हम ये नहीं समझते कि दीन की खातिर हमने क्या क्या देनी है। हमारा बच्चा पैदा होता है जी, सबसे पहले हम क्या काम करते हैं, उसके ना कान में अज़ान देते हैं। शुरुआत अच्छी की भाई, अल्लाह और रसूल का नाम लिया, थोड़ा सा बच्चा होता है उसको हम सिखाते हैं भाई बेटा पढ़िए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेकिन थोड़ा सा और बड़ा होता है तो हमें चाहिए कि हम उसे मदरसे में डालें, उसे कुरान की तबलीग दे, उसे बताएं बेटा तू मुसलमान के घर पैदा हुआ है, मुसलमान होता क्या है, हुजूर अलैहिस्सलाम पर हम ईमान लाएं तो ईमान लाने के तकाजे क्या हैं, हमें उसको ये बताना चाहिए जाए कि हम उसे ना स्कूल के अंदर डाल लेते हैं। तालिब इल्म तो तकरीबन हर बच्चे को बनाना चाहिए, उसको तालीम तो दिलवानी चाहिए थी। सवाल अब ये बन रहा है कि क्या उसे दुनियावी तालीम सिखानी चाहिए, दुनिया की तालीम का उसको तालिब इल्म बनाना चाहिए, या फिर दीनी जो तालीम है उसका उसे बच्चे को तालिब इल्म बनाना चाहिए? तो इसमें आप क्या राय है? जी बहुत अच्छा सवाल आपने किया। दो चीज़ें हैं। पहली बात तो ये है कि अब जो दौर चल रहा है ना, इसके अंदर फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमें दीनी तालीम पे जोर देना चाहिए। बच्चा हमारा दीन भी जानता हो, दुनिया भी जानता हो। दुनिया भी जानना ज़रूरी है क्योंकि ये जैसा दौर चल रहा है दुनिया के बगैर गुजारा नहीं है। आज जिसने दीन पढ़ा दुनिया नहीं ना पढ़ी तो उसको लोग समझते हैं ये फारिग है, इसको कोई शायद नहीं था। जिसने दुनिया पढ़ी है ना, दीन को छोड़ दिया तो वो आखिरत के अंदर बहुत बड़ा खसारा है। उसने दीन को छोड़ दिया। दुनिया जो है फ़ानी है, दुनिया ने ख़त्म हो जाना है, ये 2-4 दिन की ज़िंदगी फिर ख़त्म हो जाना है। लेकिन दीन को छोड़ दिया। पहली जो हमारी जो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने जो फोकस करना है ना, वो दीन पे करना है। हमारा बच्चा दीन भी सीखे और साथ साथ दुनिया भी सीखे, ताकि वो दुनिया के अंदर भी कामयाब हो और दीन के अंदर भी कामयाब हो। अच्छा माशाल्लाह हज़रत साहब, आपने अपना कॉन्सेप्ट बताया। तो यहाँ पर कुछ लोग फिर एतराज़ वगैरह करते हैं, कहते रहते हैं कि यार अपने बच्चों को मदरसों में नहीं भेजना, मदरसों के अंदर जो है वो बुराइयाँ होती हैं, ज़्यादतियाँ होती हैं, बच्चों के साथ ज़्यादतियाँ होती हैं,
اس سے بہتر ہے ہم اپنے بچوں کو پڑھائیں ہی نہ، اس سے بہتر ہے ہم اپنے بچوں کو جو ہے کوئی ہنر سکھا دیں، اس سے بہتر ہے ہم اپنے بچوں کو جو ہے کاریگر بنائیں، کوئی اور بنا دیں، مستری بنا دیں، مزدور بنا دیں۔ اس سے بچہ ہے کہ اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو جو ہے گھر پر ہی رکھیں، ایسے مدرسوں میں، ایسے ماحول میں اپنے بچوں کو ایسے ماحول میں نہ بھیجو۔ اس میں کیا کہیں؟ اس میں بھی میں طالب علمی کا دور کیسا ہے، آپ نے گزارا ہے؟ آپ بالکل میں نے گزارا ہوا ہے الحمدللہ۔ 2017 سے میں نے شروع کیا اور 2025 آج لگا ہوا ہے، 8 سال ہو گئے مجھے مسلسل پڑھتے ہوئے۔ بالکل جب میں شروع میں پڑھتا تھا یہی دین میں آتا تھا، لوگ بھی باتیں کرتے تھے یار کیا رکھا ہے پڑھائی میں، تو حافظ بن گیا، حافظ کی کیا عزت ہے، کس نے کیا دینا ہے۔ ایسے مدرسے میں آج 8 سال ہو گئے ہیں تجھے۔ میرے ساتھ جو تھے جو اسکول میں پڑھتے تھے آج ان کے بڑے بڑے کاروبار ہیں، بزنس کر رہے ہیں، وہ جب ملتے ہیں تو کہتے ہیں ایسے صاحب آپ کیا ہیں، تو میں صرف ان کو ایک جملہ کہتا ہوں، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے کبھی نہ امید نہ ہونا۔ میرے رب نے کہا میرے در پہ آؤ گے تو میں ہر چیز عطا کروں گا۔ سب سے پہلی بات جو ہے نا، لوگوں کے اندر نا توکل کی بڑی کمی ہے۔ لوگ کہتے ہیں یار مدرسے میں ڈال دیا کہاں سے آئے گا۔ یہ واقعات تو ہمیں دیکھنے مل رہے ہیں، بالکل مل رہے ہیں، بچوں کے ساتھ زیادتیاں اور کے ساتھ زیادتی اور اقرا کے معاملات، اس سے لوگ پھر بدزن ہو جاتے ہیں، بازت ہو جاتے ہیں۔ بالکل اس بارے میں تو پہلے ہمارے دیکھا ہے طالب علمی دور میں کوئی ایسے واقعات آپ نے؟ نہیں میں نے دیکھے سنے ہیں، دیکھے نہیں ہیں لیکن۔ اچھا جی ہاں، آپ پڑھتے تھے وہاں ایسا کوئی ایسا کچھ واقعہ نہیں ہوا۔ ویسے بہت سارے ویسے یہ سوشل میڈیا پر پھیلا بھی دیا جاتا ہے کہ اگر کوئی مدرسے کے اندر تھوڑے سی قاری صاحب بچے کو تھپڑ مار دیتے ہیں نا، پورے سوشل میڈیا پہ یہ قاری صاحب نے فلاں کر دیا فلاں کر دیا فلاں کر دیا۔ حالانکہ آپ اس کے برعکس اگر یونیورسٹیوں کا معاملہ دیکھیں تو وہ اس سے کہیں 100% اوپر اٹھا ہوا ہے۔ وہاں بھی تو ہم اپنے بچوں، وہاں کی کوئی بات نہیں کرے گا، وہاں اپنے بچوں کو بھیج دیں گے جہاں ڈانس کیا جا رہا ہے جی اس کو نام دے دیتے یہ ہمارا جی تہوار بن چکا ہے۔ جہاں پہ بچہ پڑھنا نہیں ہے جی فرینڈ شپ چلی ہوئی ہے، گرل فرینڈ بنا ہوا ہے، وہاں بھیج دیتے ہیں۔ وہاں تو یہ چیز نہیں دیکھتے کہ مدرسے کے اندر یہ ہے، وہاں پیسے بھی بھرتے ہیں، اسے بھی اور بھائیوں کی تربیت بھی خراب ہوتی ہے اور طبیعت بھی خراب نہیں ہوئے۔ میں آج آپ کو یہ بھی بات کروں، اگرچہ آپ کہتے ہیں مدرسے جی خراب ہے، آپ کو بات یہ مدنظر کرتا ہوں، میں آج بھی آپ کو یہ بات لکھ کے دیتا ہوں، مدرسے کا بچہ آج بھی اپنے قاری صاحب کا جوتا اٹھاتا ہے آج بھی۔ اگرچہ مدرسوں کے اندر یعنی پہلے بہت چلے گئے نا، پیچھے چلے گئے نا، وہاں بھی اتنے جب پہلے کی جو تعلیم تھی اب وہ مدرسوں میں نہیں رہی، میں یہ مانتا ہوں کیونکہ میں بھی خود ہی پڑھ رہا ہوں۔ پہلے کے دیکھے تو غزالی زمان بنا کرتے تھے لوگ، پہلے کے جو ہے احمد رضا بنا کرتے تھے، اعلی حضرت بنا کرتے تھے، لیکن آج کے دن تھوڑا لیکن دین کی کمی ہے، یہ کیوں ہم سے دین سے دور ہو گئے۔ لیکن سکول یونیورسٹی کالج کے مقابلے میں آج کی دین کا بچہ نا وہ افضل و اعلیٰ ہے، کیوں وہ آج بھی اپنے استاد کی ویسے ادب کرتا ہے۔ لیکن آپ اس کے بعد کالج کا ادب و احترام بھی کرتا ہے، والدین کا بھی ادب و احترام کرتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے نا مدرسے کے اندر یہ ہوتا کیوں ہے ایسا کام، ویسے جو ہم سنتے ہیں ایسا ہوتا کیوں ہے؟ ہم سمجھتے ہیں مدرسے کے اندر کچھ ہے نہیں، ہمارا بچہ مدرسے کے اندر بھیجیں گے، دنیا اس کی رہنی نہیں ہے، کیا پتا اس نے کیا کیا کرنا ہے آگے، کہاں سے کھائے گا کہاں سے کمائے گا۔ یہی ہمارا پہلی سب سے بڑی ماں باپ کی غلطی ہوتی ہے کہ بچے کو جو زیادہ دیکھتے ہیں یہ ذہین ہے، ہاں بیٹا تو نے انجینئر بننا ہے، تو نے ڈاکٹر بننا ہے، تو نے پولیس آفیسر بننا ہے، یہ اکثر دیکھنے میں ہے جو کوک ذہن ہوتا ہے نا، ان ذہن ہوتا ہے اس مدرسے میں ڈال دیتے ہیں۔ اب اسے پتا اسے جو پڑھنا نہیں ہے، بچہ ہی آپ نے جو ذہین نہیں ڈالا اس نے کہاں پڑھنا ہے، اس نے پھر آگے شرارتیں کرنے یہ کرنا ہے، پھر کہیں گے جی مدرسے کی تعلیم خراب ہے۔ اور بھائی آپ نے اگر دین کے لیے بچہ چنا ہے تو وہ بھی اعلیٰ چنے، بچہ جو دین کے لیے قابل بھی ہو، دین کے آگے تبلیغ ہی کر رہے ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں جو نیلا کسی کام کا نہیں ہے، چل بھی بیٹا تو مدرسے میں جا، مفت کی روٹی توڑے، مفت کی روٹیاں توڑے گا، ہمارے سے جا یہاں سے علیحدہ ہو جا۔ اور پھر آج کا جو ماحول ہے مدرسوں کے لیے لوگ چندہ بھی نہیں دیتے، بالکل چندہ نہیں دیتے، نہیں دیتے، بات ہی نہیں کر جی بھائی مولوی خود کھا جاتا، جی مولوی کہتے ہیں، ارے بھائی مولوی کہاں سے خود کھاتے ہیں؟ یہ آپ کے جو مدرسے میں مفت کی روٹیاں ملتے ہیں کہاں سے لاتی ہیں؟ آخر ہم یہی چندے سے آپ کے بچوں کو پڑھاتے ہیں نا، دین کی تبلیغ دیتے ہیں، کہاں سے دیتے ہیں؟ اچھا جی یہ مولوی نے چندے والے لوگ ایسے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو چندے کو کھاتے ہیں اور اپنے ذاتی استعمال میں لاتے ہیں، ان لوگوں کی وجہ سے باقی لوگ جو صحیح کام کر رہے ہیں اور چندے کو اس کی صحیح جگہ پر استعمال کرتے ہیں وہ لوگ بھی ایسے بدنام ہو جاتے ہیں۔ اس علامہ صاحب آپ کو ایک مثال سے میں سمجھانا چاہوں گا کہ ہم دیکھتے ہیں یار مولوی، یہ میں نہیں کہہ رہا نہیں کھاتے، اکثر ہوتے ہیں جو کھا جاتے ہیں یعنی دین کا وہ کرتے ہیں، لیکن مخلص بھی انسان ہوتے ہیں۔ صحیح، اب اس سے یہ لازم نہیں ہوتا کہ ہم چندہ دینا بند کر دیں، ہم دین کی تبلیغ دینا چھوڑ دیں، ہم اپنے بچے کو دینی مدارس کے اندر نہ ڈالیں۔ آپ جس بھی فیلڈ کے اندر چلے جائیں، جس شعبے کے اندر چلے جائیں، خرابیاں ہر جگہ پہ ہوتی ہیں، خرابیاں ہر جگہ پہ ہوتی ہیں۔ آپ دیکھیں نماز نہیں کوئی پڑھتا، کیا ہم نماز بہت سارے لوگ نہیں پڑھتے، تقریباً دنیا کے اندر 90% تو لوگ نماز پڑھتے ہیں، یا 10% پڑھتے ہیں۔ اب 90% لوگ نہیں پڑھتے، ہم نماز پڑھنا چھوڑ دیں؟ نہیں، پڑھنی چاہیے نا ہمیں، پڑھنی چاہیے۔ جو نہیں پڑھتے ان کی مذمت کرنی چاہیے، یہ نہیں کہتا آپ چندہ لاتے آپ دین کی تبلیغ۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی ایک دو بندے ایسے نکل آتے ہیں جو اس معاملے میں ملوث ہوتے ہیں تو ان کو پکڑ کر ان کو ہی ٹرول کرنا چاہیے، ان کو ہی مسئلہ کو اس غیرت کا نشان بنانا چاہیے، اس کے ساتھ باقی سارے جو مولانا حضرات ہیں جو دین کا کام کر رہے ہیں ان کو بدنام نہیں کریں، ان کو نہیں بدنام کرنا۔ لیکن ہماری ایک معاشرتی برائی کو ہے، ایک بار جو ایک غلطی کرے گا سب بھی لگا دیں مولوی ہیں ہی بیکار ہے۔ بھائی آپ دین کا کام کر رہے ہیں، غلطی انسان سے غلطی، مولویوں کے بغیر نہ ان کا گزارا بھی۔ بالکل بالکل، مولویوں کا یہ بہت آپ نے اچھی بات کی، یہ بڑا ہی نقصہ ہے۔ پیدا ہوتا ہے مولوی، اب نے نکاح کرانا ہے مولوی،
نے مننا پھر بھی مولوی آپ کی بداية سے لے کر آپ کے قبر میں جانے تک اتارنے تک بھی مولوی کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن پھر بھی آپ اپنے بچے کو مولوی نہیں بناتے. اعتراض والی بات ہے، اعتراض بھی پھر کریں گے، اعتراض بھی مولویوں پہ کریں گے. اللہ اکبر. آج آپ نے اللہ پاک جو ہے نا ہمیں یہ جو ہماری معاشرتی برائیاں ہیں یہ ہمیں ان سے محفوظ فرمائے، اور روز بروز جو فتنے کھڑے ہو رہے ہیں جی اللہ پاک ہمیں اس کے شر سے محفوظ فرمائے.